تمام حمد رب العالمین کے لیے اور تمام ثنا ختم المرسلین کے لیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آج ہماری منزل سے بھی زیادہ وہ خوبصورت راستے ہیں جو پرلطف نظاروں سے بھرے پڑے ہیں. ہماری منزل کون سی ہے؟ جب راستے منزل سے خوبصورت ہو جائیں تو منزل منزل نہیں رہتی اور راستے راستے نہیں رہتے بلکہ راستے ہی منزل بن جاتے ہیں. ناران سے بٹاکنڈی، بٹاکنڈی سے بڑوئی، بڑوئی سے جلکھڈ. آج ہم کسی مقام کی سیر نہیں کریں گے. آج کی سیر ان خوبصورت راستوں کے نام اور ان خوبصورت راستوں پر بکھرے ہوئے حسن کے نام. سفر کا حقیقی مزہ لینے کے لیے میری بجائے ریکارڈنگ کی اوریجنل آوازیں آپ سے بات کریں گی. دل کو موہ لینے والے نظاروں سے آنکھیں سیراب کریں. زمستانی ہواؤں کی سرسراہٹ سے کانوں میں رس گھولیں. اور پہاڑوں میں سے گزرتی ہوئی بائک کی دل کو چھو لینے والی ٹک ٹک کی آواز سنیں.
Thank you.
گیا ہے سر جی اوکے آ گئے ہو آ گئے اوکے بڑا خبر زبردست خوبصورت علاقہ اوپر جانے کے لیے رستے بڑے خراب ہیں اور ہم میں اپنی ہمت کا اندازہ سر میں فوٹو چھیک لیے ہیں ہمت کے ساتھ اس چیز کا سامنا کرنا ہی پڑے گا مستری Yes, Mr. President.